अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नअऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम वश्कुरूली वला तकफुरून सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीनुर रऊफ़ुर रहीम। आफाक में फैलेगी कब तक न महक तेरी, घर घर लिए फिरती है पैगाम सबा तेरी। और मुल्के सुखन की शाही तुमको रज़ा मुसल्लिम, मुल्के सुखन की शाही तुमको रज़ा मुसल्लिम, जिस सिमत आ गए हो सिक्के बिठा दिए हैं। सामीन मुझसे मेरे इस शेर के साथ ही आपको अंदाज़ा लगा लेना चाहिए कि मेरा मौजूद सुखन क्या है। मौजूद सुखन है आला हज़रत। अब आला हज़रत से मुराद कौन सी शख्सियत है? मुजद्दिद दीन मिल्लत, शमाए परवाना रिसालत, अल्लामा मौलाना अल हाफिज़ अल कारी इमाम अहमद रज़ा का बरेलवी अलैहि रहमा हैं। अब आला हज़रत कि हम जिस सिमत भी जाएंगे तो हमें हर सिमत हर पेशा ही आला हज़रत का आला ही नज़र आएगा। अगर हम जाते हैं आला हज़रत के इल्म की तरफ, आला हज़रत के नसब की तरफ, आला हज़रत के फ़न की तरफ, तो हर सिमत में ही हमें सब कुछ ही आला नज़र आता है। मैंने 3 जुमले बोले, आला हज़रत के नसब की तरफ, आला हज़रत के इल्म की तरफ और आला हज़रत के फ़न की तरफ। इंशाल्लाह मैं अपनी सारी गुफ्तगू इन 3 जुमले के राउंड अबाउट ही करूँगा। आला हज़रत के सबसे पहले हम चले जाते हैं नसब की तरफ, तो आला हज़रत का नसब ही बड़ा ही आला है। जिस तरीके आला हज़रत आला है, इसी तरीके आला हज़रत का नसब भी बहुत ही आला है। आला हज़रत अज़ीमुल बरकत के वालिद गिरामी का नाम है मौलाना नकी अली ख़ान अलैहि रहमान। उनके वालिद गिरामी का नाम है मौलाना रज़ा अली ख़ान, जो विलायत की आला मनसब पे फाइज थे। और उनके वालिद गिरामी का नाम है मौलाना आज़म अली ख़ान, और उनके वालिद गिरामी का नाम है मौलाना काज़म अली ख़ान, और उनके वालिद गिरामी का नाम है मौलाना सादुल्लाह ख़ान, और उनके वालिद गिरामी का नाम है मौलाना सईदुल्लाह ख़ान। हज़रात गिरामी जो मौलाना सईदुल्लाह ख़ान कंधारी, इनका ताल्लुक़ अफ़गानिस्तान के इलाके कंधार से था। आप वहाँ पे उलूम दीन सिखाते और फिर आप लाहौर तशरीफ़ लाए, और लाहौर तशरीफ़ ला के हुकूमत मुग़लिया के अंदर आप एक आला मनसब पर फाइज थे। आपके पास लाहौर के अंदर शीश महल की पूरी इमारत आपकी अपनी मलकियत में थी, और मुग़लिया हुकूमत की जानिब से आपको शजाअत जंग के लक़ब से भी सरफराज किया गया था। फिर आप इस्लाम की इशाअत के लिए फतूहात देने के सिलसिले में आप हिंदुस्तान का एक सूबा है उत्तर प्रदेश, उसका एक बड़ा मशहूर शहर है दिल्ली, वहाँ पर तशरीफ़ ले गए। तो दिल्ली के अंदर एक ऐसा चिराग नमूदार हुआ जिसने पूरी दुनिया के अंदर अपनी रोशनी फैलाई, और वो चिराग कौन था? वो चिराग थी जनाब आला अज़ीमुल बरकत अलैहि रहमान। सामीन मुतशब, जिस तरीके मैं नसब में बात कर रहा था, तो मैंने 3रे नंबर पे ऊपर एक जुमला बोला था कि आला हज़रत के जो जद्द अमजद हैं यानी कि दादा जान, उनका नाम था रज़ा अली ख़ान, और मैंने आज साथ एक जुमला बोला था कि वो विलायत की आला मनसब पर फाइज थे। अब उनकी ही विलायत की सिर्फ एक बात करके इंशाल्लाह आगे बात बढ़ाऊँगा। मैंने जो 3 पॉइंट बोले मैं उन 3 पॉइंट पर रहूँगा। अब आला हज़रत के दादा जान रज़ा अली ख़ान एक दफ़ा हिंदुस्तान की एक गली के से गुजर रहे थे, तो हिंदुओं की एक रस्म होती है जिसे होली कहते हैं, यानी कि उस रस्म के ऊपर वो एक दूसरे के ऊपर रंग वगैरह फेंकते हैं। तो आला हज़रत के जो जद्दे अमजद थे यानी कि दादा जान, वो एक अल्लाह ताला की वली थे। अब वो रास्ते से गुजर रहे थे तो किसी औरत ने छत के ऊपर से उनके ऊपर रंग फेंक दिया। तो अब जिस वक्त लोगों ने देखा जी इतने बड़े एक अल्लाह ताला के वली के साथ इस औरत ने ये हरकत कर दी है, ऊपर रंग फेंक दिया है, तो हो सकता है ये बद्दुआ देंगे और ये हो सकता है अभी उसकी टांग टूटे नीचे आ जाए या जो मामला हो। तो आला हज़रत अज़ीमुल बरकत के दादा जान ने उस वक्त हाथ उठा के कहा, या अल्लाह इससे भी तू रंग दे। क्या जुमला बोला? इससे भी रंग दे। तो अल्लाह ताला की करनी कि चंद ही लम्हात बाद वो औरत ऊपर से नीचे आई और आके आपके दस्ते अकदस के ऊपर उसने इस्लाम कबूल कर लिया। तो निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हज़ारों की तकदीर देखती। सामीन मुझसे जिस तरीके मैंने जुमला बोला था कि मैं अपनी 3 बातों पे ही रहूँगा। पहली बात क्या बोली मैंने? आला हज़रत नसब के एतबार से भी आला। अब दूसरी बात की तरफ चलते हैं। आला हज़रत अपने इल्म के एतबार से बहुत आला है। अच्छा, इल्म के एतबार आपके बचपन से ही ले लेते हैं। आपने सिर्फ 4 साल की उम्र के अंदर नाज़िर कुरान पाक पढ़ लिया था।
تو ایک واقعہ یوں آتا ہے کہ ایک دفعہ اعلیٰ حضرت کے ایک استاذ گرامی ان کو پڑھانے کے لیے آیا کرتے تھے. تو جب استاذ گرامی پڑھانے کے لیے آئے تو قرآن پاک کا ایک سبق پڑھا رہے تھے. تو پڑھانے کے دوران زبر پڑھ رہے تھے تو اعلیٰ حضرت اس کا الٹ پڑھ رہے تھے, یعنی کہ اعلیٰ حضرت زیر پڑھ رہے تھے. تو وہ استاذ بار پڑھا رہا تھا لیکن اعلیٰ حضرت وہ نہیں پڑھ رہے تھے جو وہ پڑھا رہے تھے, اعلیٰ حضرت دوسرا پڑھ رہے تھے, اس کے برعکس پڑھ رہے تھے. تو اسی دوران اعلیٰ حضرت کے والد گرامی آئے. تو والد گرامی نے جب یہ دیکھا تو آپ نے ایک اور نسخہ منگایا. تو جب نسخہ منگایا گیا تو اس سے پتہ چلا کہ جس نسخے پہ اعلیٰ حضرت پہلے پڑھ رہے تھے اس نسخے کے اندر غلطی تھی. یعنی کہ علم کی یہ آپ کی شان تھی کہ آپ قرآن پاک دیکھ کے بھی غلط نہیں, آپ کی زبان پہ غلط آ ہی نہیں رہا تھا. اسی طریقے میں کیونکہ بات علم کی کر رہا ہوں تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے صرف 13 سال 5 ماہ اور 10 دن کی عمر کے اندر عالم دین کا کورس اور مفتی کے کورس سے فراغت حاصل کر لی. اور آپ کی علم کا یہ عالم تھا کہ آپ نے جس دن فراغت حاصل کی ہے اسی دن آپ نے ایک فتویٰ لکھا اور اس فتوے کی تصدیق آپ کے والد گرامی نے اسی دن فرمائی. اور آپ کے والد گرامی نے جس دن آپ فارغ التحصیل ہوئے اسی دن ہی آپ کو دارالفتاء کے منصب پہ بٹھا دیا. اچھا, اب پھر آپ اپنے پچھلے جملے پہ آتے ہیں. میں نے جیسے بولا تھا میں 3 پوائنٹس میں بولوں گا. پہلا پوائنٹ ہو گیا, میں نے کہا تھا اعلیٰ حضرت کا نسب بھی اعلیٰ, پھر اعلیٰ حضرت کا علم بھی, علم کے اعتبار سے بھی آپ اعلیٰ, جیسے کہ میں نے بیان کر دیا. اب آگے آتے ہیں اعلیٰ حضرت فن کے اعتبار سے بہت عالم. مولانا یہ پیر مسعود صاحب یہ فرماتے ہیں کہ میں نے سنا تھا کہ اعلیٰ حضرت کو جس شخصیت نے بیان کرنا ہونا اس کے باپ کا بھی اعلیٰ ہونا ضروری ہے, اس کی ماں کا بھی اعلیٰ ہونا ضروری ہے, اس کے استاد کا بھی اعلیٰ ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے, اس لیے اعلیٰ حضرت کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے. تو اب پوائنٹ تیسرا آ گیا کہ اعلیٰ حضرت فن کے اعتبار سے بڑے اعلیٰ ہیں. اب فن کے اعتبار سے اب اعلیٰ حضرت چھوٹی عمر میں تھے ایک دفعہ, تو آپ نے اپنے والد گرامی سے گزارش کرتے ہیں کہ ابو جان مجھے ریاضی سیکھنی ہے, میتھمیٹکس سیکھنی ہے. تو اعلیٰ حضرت کے والد گرامی فرماتے ہیں کہ بیٹا تم علوم دین سیکھو, اللہ تعالیٰ تمہارے علم دین سیکھنے کی برکت سے تمہیں دنیاوی علوم بھی عطا فرما دے گا. اور ہوا بھی یوں, ایک دفعہ یوں ہوا کہ ایک ہندوستان کے اندر بہت بڑا پروفیسر تھا. اس پروفیسر کو میتھمیٹک کا, ریاضی کا ایک سوال سمجھ نہیں آ رہا تھا. اس نے بہت کوششیں کی لیکن اس سے خود سوال سمجھنا آیا. پھر اس نے کئی اور پروفیسر سے رائے لی, ان سے جا کے پوچھا لیکن اس سے وہ سوال سمجھ نہ آیا. ہم اسے کسی نے بتایا کہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت بریلی شہر کے اندر رہتے ہیں, تو آپ ان سے جا کے یہ میتھمیٹک ریاضی کا سوال کریں تو وہ انشاءاللہ حل کر دیں گے. وہ کہتا ہے یار کہاں پہ وہ عالم دین ہے جہاں پہ اتنے بڑے پروفیسروں سے یونیورسٹی کے اندر پڑھنے والوں سے مسئلہ حل نہیں ہو رہا, تو ایک عالم دین کیسے حل کر سکتا ہے. لیکن پھر جس وقت وہ شخص وہ پروفیسر اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں آیا تو وہ سوال میتھمیٹک کا, ریاضی کا وہ سوال جو اسے کئی ماہ سے سمجھ نہیں آ رہا تھا, اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے اسے چند دنوں کے اندر سمجھا دیا. یہ تھی اعلیٰ حضرت کی فن کے اوپر مہارت. یعنی کہ میں نے کہا تھا نا کہ اعلیٰ حضرت فن کے اعتبار سے بھی اعلیٰ. چلیں ایک اور بات کر لیتے فن کے اعتبار سے. سائنس کیا کہتی ہے, زمین گھوم رہی ہے, جبکہ اعلیٰ حضرت نے اپنی تحقیقات سے یہ ثابت کیا ہے کہ زمین بالکل ساکن ہے. اب اسی طریقے ایک اور بات ہے کہ سائنس کہتی ہے کہ زمین کے اندر اٹریکشن فورس ہوتی ہے, کھینچنے کی طاقت ہوتی ہے. سائنس کہتی ہے کہ اگر درخت کے اوپر پھل لگا ہوا ہے وہ اگر وہ ٹوٹ کے نیچے گرتا ہے تو وہ اس لیے گرا ہے کیونکہ زمین کے اندر اٹریکشن فورس ہے, زمین نیچے اسے کھینچتی ہے اس لیے گرا ہے. جبکہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ ہر چیز اپنی اصل کی طرف لوٹتی ہے, ہر چیز اپنی اصل کی طرف لوٹتی ہے. اور اس بات کے اوپر اعلیٰ حضرت دلائل بھی دیتے ہیں, ایسے نہیں بات کر دیتے, اعلیٰ حضرت دلائل کے ساتھ ثابت کرتے ہیں. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ جس طرح کے غبارہ ہوتا ہے, غبارے کے اندر گیس بھری جائے نا تو وہ کبھی زمین کی طرف نہیں آتا. اگر زمین کے اندر اٹریکشن فورس ہوتی تو وہ زمین کی طرف آتا, لیکن وہ زمین کی طرف نہیں آتا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں وہ اپنی اصل کی طرف جاتا ہے, اس کی اصل کہاں پہ اوپر ہے, لہٰذا وہ اپنی اصل کی طرف لوٹتا ہے. یہ ہے اعلیٰ حضرت کا فن. جیسے کہ میں نے بیان کیا تھا نسب کے اعتبار سے بھی اعلیٰ حضرت اعلیٰ, اعلیٰ حضرت علم کے اعتبار سے بھی اعلیٰ, اعلیٰ حضرت فن کے اعتبار سے بھی اعلیٰ. تو اعلیٰ حضرت ہر جہت سے ہی اعلیٰ, کوئی بھی ایسی جہت نہیں جس لحاظ سے اعلیٰ حضرت اعلیٰ نہ ہو. تو اعلیٰ حضرت کی جب میں نے نسب کی بات کی تو ایک بات کہنا بھول گیا. تو اعلیٰ حضرت کا جو نسب جا کے ملتا ہے نا وہ آقا علیہ السلام کے ایک مشہور صحابی حضرت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ صحابی رسول جن کو آقا علیہ السلام کے ہاتھ پہ دست اقدس پہ
اسلام قبول کرنے کا شرف حاصل ہوا، اور انہوں نے ساری زندگی میرے آقا علیہ السلام کے ترانے گائے، اور پھر اعلیٰ حضرت نے بھی ساری زندگی میرے آقا علیہ السلام کے ترانے گائے، اور اعلیٰ حضرت کو جو علم عطا کیا اللہ تعالیٰ کی عطا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر عنایت اور حضور غوث پاک کی نظر ولایت سے تقریباً 50 کے علوم فنون ایسے ہیں جن کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ مہارت رکھتے تھے، اور تقریباً آپ نے 1400 کے قریب کتب تحریر فرمائی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اعلیٰ حضرت کے مزار پورا نوار پر رحمتوں کا نزول فرمائے، اور ان کے صدقے سے ہم سب کے بخشش فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔